अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका दुनिया के 60% तेल पर काबिज़ है, जिसमें वेनेजुएला के वसाइल को अमेरिकी सलाहियत के हिस्से के तौर पर शुमार किया गया है। लास वेगास में अपने हामियों से खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, हमारे पास ज़्यादा पेट्रोल है, लेकिन हमारे पास दुनिया के किसी भी मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा तेल और गैस भी है। अब इसमें वेनेजुएला को भी शामिल कर लीजिए। इसे शामिल करने के बाद हमारे पास दुनिया के 60% तेल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं। 3 जनवरी को अमेरिका ने वेनेजुएला में बड़े पैमाने पर कार्रवाई की थी, जिसके दौरान निकोलस मादुरो और इनकी अहलिया सेलिया फ्लोरेस को हिरासत में लेकर न्यूयॉर्क मुंतकिल किया गया था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि इन्हें मुबैना तौर पर मंशियात की दहशतगर्दी में मुलविस होने के इल्ज़ामात का सामना करना पड़ेगा। मादुरो और फ्लोरेस ने न्यूयॉर्क की अदालत में अपने खिलाफ आयद इल्ज़ामात से इनकार किया था। मादुरो की गिरफ्तारी के बाद वेनेजुएला की सुप्रीम कोर्ट ने आर्जी तौर पर नायब सदर ट्रिगेस को सदर के इख्तियारात सौंप दिए थे। इनके दौर में अमेरिकी और वेनेजुएला के हुकाम ने बाहमी ताल्लुकात के एक नए लाहिया अमल पर मुज़ाकरात शुरू किए, जिनमें मंशियात की स्मगलिंग के खिलाफ ताउन, वेनेजुएला के मुंजमद फंड्स की रिहाई, जनूबी अमेरिकी मुल्क के तेल की फ़रोख्त, मादनी वसाइल की तलाश और सिफारती मुज़ाकरात की बहाली शामिल है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो अब भी ईरान के साथ मुआहदा करना चाहते हैं। ट्रंप ने लॉस वेगास में अपने हामियों से खिताब करते हुए कहा कि मैं मुआहदा करना पसंद करूंगा क्योंकि मैं लोगों को मारना नहीं चाहता, लेकिन किसी न किसी मोड़ पर हम ऐसा करेंगे। हम किसी भी हमले से सबसे बड़े हमले के लिए तैयार थे और हमने गुज़िश्ता चंद महीनों के दौरान इन पर बहुत सख्त ज़रब लगाई है, लेकिन हम दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे बड़े हमले के लिए बिल्कुल तैयार थे। और उन्होंने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने कहा, बराए करम ऐसा ना करें। ट्रंप ने कहा कि आइए बात करते हैं, और फिर वो बात नहीं करते। वो कहते हैं कि हमने कभी ऐसा नहीं किया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया ने दर्जनों वालिदैन और शरीक हयात को हिरासत में लिया है, जो अमेरिकी फ़ौजी अहलकारों के करीबी रिश्तेदार हैं, क्योंकि हुकूमत फ़ौजी ख़ानदानों के लिए इमिग्रेशन तहफ़्फ़ुज़ को ख़त्म करते हुए बड़े पैमाने पर मुल्क बदरी के एजेंडे को आगे बढ़ा रही है। अमेरिकी न्यूज़ एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस के तहक़ीक़ाती रिपोर्ट के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप के दूसरे दौरे सदारत के आगाज़ से अब तक 50 से ज़ायद वालिदैन और शरीक हयात को हिरासत में लिया गया है, जिनमें से कम 6 अफराद को मुल्क बदर किया गया और एक ने खुद मुल्क छोड़ दिया। कम 8 करीबी रिश्तेदार अब भी वफाकी इमिग्रेशन हिरासत में हैं। हुकूमत इन केसेस का रिकॉर्ड नहीं रखती। फ़ौजी एहलकारों के वालिदैन और शरीक हयात को दिहाइयों से मुल्क बदरी से बचाया जाता रहा है, लेकिन अब इन्हें महीनों तक हिरासत में रखा जा रहा है। माहिरीन खबरदार करते हैं कि यह पॉलिसी न सिर्फ ख़ानदानों के लिए नुकसानदा है, बल्कि फ़ौजी एहलकारों की कारकर्दगी पर भी बराह रास्त असर डाल सकती है, ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जब अमेरिका ईरान के साथ जंगी तनाव में है। टेक्सास के फोर्ट बिल्स के करीब एक वॉलमार्ट के बाहर इनके 6 साला बेटी के सामने 11वीं सार्जेंट को हिरासत में लिया गया। ख्वारिज ने कहा, मैं अपनी फ़ौजी सर्विस पर कैसे तवज्जो दूँ जब मुझे अपनी बीवी की फ़िक्र है। ऑस्ट्रेलिया में एक सीनियर अपोजिशन रहनुमा उस वक्त शदीद शर्मिंदगी का शिकार हो गया जब इन्हें असेंबली कमेटी के अहम इजलास के दौरान एक शख्स को मेरा काम बहुत बोरिंग है का पैगाम भेजने का एतराफ़ करना पड़ा। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक ऑस्ट्रेलियन कैपिटल टेरिटरी में अपोजिशन लिबरल पार्टी के सरबराह मार्क पार्टेन पर रवां हफ्ते एक बाकायदा शिकायत के ज़रिए इल्ज़ाम आयद किया गया था कि उन्होंने ये गैर अखलाक़ी और नामुनासिब पैगाम एक सेक्स वर्कर को भेजा था। मुकामी अखबार कैनबरा टाइम्स के मुताबिक पार्टिन ने पिछले माह कमेटी के इजलास के तस्वीर के साथ पैगाम भेजा था, जिसमें उन्होंने नाज़िबा अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए लिखा, मेरा काम बहुत बोरिंग है, क्या तुम अपना काम मेरे साथ बदलना चाहोगे। इब्तदाई तौर पर इस शिकायत को अपने खिलाफ प्रोपेगेंडा करार देकर मुस्तरद करने वाले मार्क पार्टिन ने आज जुमेरात को सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए इतराफ़ किया कि यह पैगाम उन्होंने ही भेजा था। ताहम उन्होंने इस बात की पुरज़ोर तरदीद की कि यह पैगाम किसी वर्कर को भेजा गया था। उन्होंने ये ज़ाहिर करने से गुरेज किया कि वो शख्स कौन था जिसे ये पैगाम भेजा गया। ताहम अपने इस अमल का दिफा करते हुए इनका कहना था कि वो अब भी हुकूमत का मुहासिबा कर रहे हैं। इनका कहना था कि असेंबली के इजलासों और समातों के दौरान बहुत से लोग आपस में ज़ाती पैगामात का तबादला करते हैं। मेरे ख़्याल में लोगों को ऐसे ज़ाती पैगामात भेजना बिल्कुल मुनासिब है जो अवामी सतह पर शाया करने के लिए नहीं होते। साबिक़ अफ़गान फ़ौजी हैदरी हमीदुल्लाह ने अपने ख़ानदान के बेहतर मुस्तक़बिल की उम्मीद में इंग्लिश चैनल रोज़ बार इंग्लिस्तान अबूर करने के लिए अपनी जान ख़तरे में डाली, मगर चंद ही हफ्तों बाद बरतानवी हुकाम ने इन्हें वापस फ्रांस भेज दिया। फ्रांसीसी न्यूज़ एजेंसी AFP के मुताबिक 28 साल के हमीदुल्लाह, जिनके गोल मटोल रुखसार और सियाह घने बाल हैं, कहते हैं कि मेरे जैसे लोगों के लिए दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जहां हम महफूज ज़िंदगी गुजार सकें। उनकी अहलिया और 2 बच्चे पाकिस्तान में उनके मुंतज़िर हैं, जो इस साल
بلل ترتیب 8 اور 10 سال کے ہو جائیں گے۔ وہ سوال کرتے ہیں کہ ہم اب کہاں جائیں؟ وہ ان 1087 افراد میں شامل ہیں جنہیں برطانیہ نے زبردستی فرانس واپس بھیجا ہے۔ یہ اقدام برطانیہ اور فرانس کے 1 in 1 out معاہدے کے تحت کیا گیا۔ یہ معاہدہ گزشتہ سال 6 اگست کو نافذ ہوا، جس میں بعد ازاں سپٹمبر کے آخر تک توسیع کر دی گئی، جس کے مطابق برطانیہ ایسے تارکین کی درخواست مسترد کر سکتا ہے جو غیر قانونی طور پر انگلش چینل عبور کر کے برطانیہ پہنچے اور پناہ کے اہل تصور نہ کیے جائیں۔ اس معاہدے کے تحت لندن فرانس سے اتنی ہی تعداد میں ایسے تارکین کو قبول کرتا ہے جنہوں نے چھوٹی کشتیوں کے ذریعے خطرناک راستہ اختیار نہیں کیا ہوتا۔ برطانیہ نے جون کے اختتام تک جبری واپسیوں کے بدلے میں 1117 دیگر تارکین کو داخلے کی اجازت دی جنہوں نے فرانس میں درخواست دی تھی۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق فوج کی جانب سے مزید حملوں کی تیاریوں کے دوران اسرائیل نے روم میں فریقین کے مابین جاری بالواسطہ مذاکرات کے باوجود لبنان میں اضافی فوجی کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ اسرائیل کے پبلک براڈ کاسٹر نے گمنام اسرائیلی ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے رپورٹ کیا ہے کہ حزب اللہ کے خلاف اسرائیلی فوج کا رد عمل ابھی ختم نہیں ہوا۔ ان آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے جنہیں حساس آپریشنز قرار دیا گیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ اٹالوی دارالحکومت میں امریکہ کی ثالثی میں ہوئے مذاکرات کے دوران لبنانی حکام کسی بھی اسرائیلی حملے کے دائرہ کار کو محدود کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور انہیں امید ہے کہ واشنگٹن اسرائیل پر مزید کشیدگی سے بچنے کے لیے دباؤ ڈالے گا۔ چینل 13 نے رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیلی فوج ممکنہ کشیدگی کے لیے اپنی تیاریاں جاری رکھے ہوئے ہیں اور جنوبی لبنان پر حملوں کی پہلی لہر کے بعد اگلے گھنٹوں میں اضافی حملوں کے لیے آپشنز تیار کر رہی ہے۔ علاوہ ازیں چینل 12 نے رپورٹ کیا ہے کہ فوج نے سیاسی قیادت پر زور دیا ہے کہ وہ لبنان میں زیادہ مضبوط اور زیادہ فیصلہ کن حملوں کی منظوری دے۔ غیر قانونی اسرائیلی آباد کاروں نے الخلیل کے جنوب میں واقع مسافرتن کے علاقوں میں قربت توبہ کمیونٹی پر حملے کے دوران فلسطینیوں کے کئی گھروں کو آگ لگا دی، جس کے نتیجے میں 6 افراد زخمی ہو گئے، جبکہ دوسری طرف اسرائیلی افواج نے مقبوضہ مغربی کنارے میں اپنے چھاپوں میں شدت پیدا کر دی۔ فلسطینی ہلال احمد نے اطلاع دی ہے کہ ان کی ٹیموں نے حملے میں زخمی ہونے والے 6 افراد کو طبی امداد فراہم کی اور اسپتال منتقل کیا، جن میں 3 خواتین بھی شامل ہیں۔ فلسطینی نیوز ایجنسی وافا نے رپورٹ کیا ہے کہ مسلح آباد کاروں نے کئی گھروں کو آگ لگا دی، جس کی وجہ سے خواتین اور بچوں کو دھوئیں کے بعد دم گھٹنے کا سامنا کرنا پڑا۔ مقامی ذرائع کے مطابق اسرائیلی افواج نے بیت اللحم کے جنوب میں واقع بیت الفجار اور رام اللہ کے مشرق میں واقع کفر مالک اور دیر جریر سمیت کئی علاقوں میں بھی چھاپے مارے۔ جاپان میں امریکہ کے جوہری حملے کی 21ویں برسی منائی گئی۔ جاپان کے مغربی شہر ہیروشیما میں آج جمعرات کے روز امریکہ کے جوہری حملے کی 81ویں سالانہ یاد کے موقع پر شہر کے میئر کازومی ماتسوٹی نے بڑی طاقتوں کی جنگی اشتعال انگیزی پر تنقید کی اور ان سے جوہری ہتھیاروں کو دفاعی مزاحمت کے ایک جائز ذریعے کے طور پر پیش کرنے سے باز آنے کی اپیل کی۔ ہیروشیما پیس میموریل پارک میں منعقدہ تقریب کے دوران امن کا پیغام پڑھتے ہوئے میئر نے کہا کہ جوہری ہتھیاروں کی غیر انسانی تباہ کاری کو غیر اہم سمجھنا اور اپنے مفاد کی خاطر طاقت کے ناجائز استعمال سے پرہیز نہ کرنا بالآخر انتقام کے ایک بے رحم سلسلے کو جنم دے سکتا ہے، جس کا نتیجہ ہیروشیما یا ناگاساکی سے مشابہ ایک اور سانحے کی صورت میں نکل سکتا ہے۔ ماتسوئی نے زور دیا ہے کہ متعدد سیاسی رہنما اب بھی جوہری مزاحمت کو ایک حقیقت پسندانہ حکمت عملی سمجھتے ہیں اور اس کے ذریعے تشدد کو جائز قرار دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جوہری ہتھیاروں سے پاک دنیا کا خواب ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید بعیدس خیاس ہوتا جا رہا ہے۔ انہوں نے سب پر زور دیا کہ ماضی میں سے سبق سیکھیں اور عملی اقدامات کریں۔ جاپان کی وزیر اعظم سانا نے تاکاچی نے جاپان کے 3 غیر جوہری اصولوں کی واضح طور پر دوبارہ توثیق کرنے سے گریز کیا۔ آج جمعرات کو ہیروشیما پر امریکی ایٹم بم حملے کی 21ویں سالگرہ منائی گئی۔ سالانہ یادگاری تقریب میں شرکت کے بعد جاری کردہ بیان میں تاکاچی نے کہا کہ ان کی حکومت جاپان کی طویل عرصے سے جاری غیر جوہری پالیسی کی پابند ہے اور جوہری ہتھیاروں سے پاک دنیا کے قیام کے لیے حقیقت پسندانہ اور عملی کوششیں جاری رکھے گی۔ تاہم خطے میں سلامتی کی بدلتی ہوئی صورتحال کے بعد اس پالیسی پر بحث میں شدت آنے کے باوجود انہوں نے اس بات کا واضح عہد نہیں کیا کہ وہ جاپان کے 3 غیر جوہری اصولوں یعنی جوہری ہتھیار نہ بنانے، نہ اپنے پاس رکھنے اور نہ ہی انہیں جاپانی سرزمین میں داخلے کی اجازت دینے پر بدستور قائم رہیں گی۔ تقریب کے دوران ہیروشیما کے میئر نے عالمی رہنماؤں سے جوہری ہتھیاروں کے مکمل خاتمے کا مطالبہ کیا۔ سعودی عرب اور پاکستان سمیت 8 عرب اور اسلامی ملکوں کے وزرائے خارجہ نے غزہ کی پٹی میں جاری اسرائیلی خلاف ورزیوں کی سخت مذمت کی ہے، جس میں ہیلتھ مراکز اور سول انفراسٹرکچر پر حملے اور شہریوں کی جانوں کا مسلسل نقصان شامل ہیں۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر، اردن، انڈونیشیا، پاکستان، ترکی اور مصر کے وزرائے خارجہ نے ایک مشترکہ بیان میں ان اقدامات کو بین الاقوامی انسانی قوانین اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا۔
بیان میں خبردار کیا گیا کہ مسلسل خلاف ورزیوں سے غزہ تنازع کے خاتمے کے لیے بین الاقوامی قانون اور امریکی حمایت یافتہ منصوبے کے اگلے مرحلے کو آگے بڑھانے کے لیے علاقائی اور بین الاقوامی کوششوں کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ اسرائیلی خلاف ورزیوں سے سیاسی عمل پٹری سے اترنے، کشیدگی کا سلسلہ دوبارہ شروع ہونے اور غزہ میں انسانی بحران مزید سنگین ہو سکتا ہے۔ مشترکہ بیان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس اعلان کے بعد سامنے آیا ہے کہ فلسطینی دھڑوں نے تنازع کو ختم کرنے کی کوششوں کے ایک حصے کے طور پر ایک روڈ میپ کو تسلیم کر لیا ہے، جس میں ہتھیاروں کو محدود کرنے سے متعلق نکات شامل ہیں۔ پاکستان کے وزیراعظم شہباز شریف وفد کے ہمراہ سعودی عرب کے 3 روزہ سرکاری دورے پر روانہ ہو گئے۔ آج جمعرات کو وزیراعظم پاکستان آفس کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ وزیراعظم کے ہمراہ نائب وزیراعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار، آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وفاقی وزراء خواجہ محمد آصف عطا اللہ تارر اور وزیراعظم کے معاون خصوصی طارق فاطمی بھی سعودی عرب گئے ہیں۔ وزیراعظم آفس کے مطابق دورے کے دوران وزیراعظم شہباز شریف کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات ہے، جس میں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دیرینہ برادرانہ تعلقات، دو طرفہ شراکت داری، خطے کی تازہ صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اعلامیہ کے مطابق وزیراعظم اپنے دورے سعودی عرب کے دوران عمرہ ادا کریں گے، جبکہ مدینہ میں مسجد نبوی میں حاضری اور روضہ رسول پر سلام بھی پیش کریں گے۔